سامعین ریڈیو پاکستان ایف ایم 93 اور ایف ایم 101 پر آپ ہمارا پروگرام سماعت فرما رہے ہیں رابطہ. قوانین جو ہیں وہ بنائے جاتے ہیں تاکہ اس ملک کے رہنے والے شہری جو ہیں وہ اس کی پاسداری کریں, اور ادارے جو بنائے جاتے ہیں وہ لوگوں کی سہولیات کے لیے بنائے جاتے ہیں, اور پھر ان اداروں کو جو ہے انہیں مضبوط کرنا بھی ریاست کی بھی ذمہ داری ہے اور ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم اداروں کا جو ہے وہ بھرپور ساتھ دیں. ادارے مضبوط ہوں گے تو ہماری ریاست جو ہے وہ مضبوط ہوگی, اگر ادارے کمزور ہوں گے تو ہماری ریاست جو ہے وہ کمزور ہوگی. بہت سارے ادارے جو کہ ضلعی سطح پر قائم کیے گئے ہیں, بہت سارے ادارے جو صوبائی سطح پر قائم کیے گئے ہیں, بہت سارے ادارے جو وفاقی سطح پر قائم کیے گئے ہیں, ان کا مقصد ہی یہی ہے کہ اپنے ملک میں رہنے والے جتنے بھی شہری ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ سہولیات فراہم کی جائیں. لیکن جہاں پر انسان کام کر رہے ہوں وہاں سے کچھ غلطیاں بھی ہوتی ہیں, وہاں پہ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں برے لوگ بھی ہوتے ہیں, لیکن ان کو جو ہے ان کا اگر اچھے طریقے سے چیک اینڈ بیلنس ہو تو چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو جاتی ہیں. اور اسی طریقے سے ہمارا جو ایک ادارہ جسے ہم وفاقی محتسب کہتے ہیں, وفاقی محتسب ایک ایسا ادارہ ہے جو وفاق سے متعلقہ جتنے بھی ادارے ہیں ان کی جو عوامی شکایات ہوتی ہیں ان کو سنتا ہے اور عوامی شکایات کو دور کرنے کی حتی الامکان کوشش کرتا ہے تاکہ ان عوامی مسائل کو جو ہے وہ حل کیا جا سکے. تو آج ہم ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں عنایت اللہ دولا صاحب جو کہ ڈائریکٹر جنرل ہیں وفاقی محتسب سیکرٹریٹ ریجنل آفس فیصل آباد کے, اور ان کے ساتھ ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں محمد سرور صاحب جو کہ ایڈوائزر ہیں. سر سب سے پہلے تو عنایت اللہ دولا صاحب ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج آپ نے جو ہے وہ وقت دیا اور ہمارے سننے والے جو ہیں وہ آج آپ کی ان باتوں سے جو ہے وہ مستفید بھی ہوں گے, بہت ساری انہیں آگاہی ہوگی. سر سب سے پہلے ہم یہ چاہیں گے کہ کون کون سے ایسے ادارے ہیں وفاق کے کہ جن کے لیے جو ہے وہ آپ کام کر رہے ہیں, خاص طور پہ میں وہ چاہوں گا تاکہ ہمیں پتہ چلے, جیسے واپڈا ہے, سوئی گیس ہے, بہت سارے ایسے ادارے ہیں ہمارے لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ یہ وفاق کا ادارہ ہے یا صوبے کا ہے یا ضلعے کا ہے. تو سب سے پہلے تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا کہ عوام کو ہم وفاقی محتسب کے ادارے کی افادیت اور اس کے مقاصد کے متعلق بتا سکیں. وفاقی محتسب سیکرٹریٹ کا بنیادی کام عام آدمی کو وفاقی حکومت کے اداروں کی بد انتظامی کے خلاف ریلیف فراہم کرنا ہے. جی جی, جیسا کہ آپ نے کہا کہ اس میں وفاقی ادارے تو 110 کے قریب ہیں جن کے متعلق ہمارے پاس شکایات آتی ہیں, لیکن جو زیادہ تر جو عام آدمی کے ساتھ اس کا واسطہ پڑتا ہے اس میں واپڈا, جیسے یہاں فیصل آباد میں فیسکو ہے, اور سوئی گیس, نادرا, ای یو بی آئی, پوسٹ آفس, ریلوے, اور اس طرح کے بہت سارے ادارے ہیں جن میں روزمرہ جو ہے لوگوں کے عام مسائل کے متعلق وہاں انہیں جانا پڑتا ہے اور ان سے شکایت ہوتی ہے. جی جی, وفاقی محتسب سے میں تھوڑا سا ایک پہلے تھوڑا سا ایک انٹروڈکشن وفاقی محتسب کے ادارے کا کروا دوں کہ بیسیکلی یہ ہے کس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا. تو وفاقی محتسب کا جو ادارہ ہے, جی وفاقی محتسب میں ہر شکایت کا فیصلہ صرف 60 دن میں ہم کر دیتے ہیں, جو کہ آپ اگر کسی عدالت میں چلے جائیں یا کسی اور جگہ پہ کوئی انصاف لینے چلے جائیں تو بہت لمبا ٹائم لگتا ہے اور جو ہے عوام کے لیے بڑے مسائل ہوتے ہیں. تو اس لیے اس کو جو ہے وفاقی محتسب کے ادارے کو جو ہے نا غریبوں کی عدالت بھی کہا جاتا ہے. جی جی, اس میں ایک تو ان کو فوری انصاف ملتا ہے اور ایک بالکل مفت اور سستا انصاف ملتا ہے. تو وفاقی محتسب میں شکایت کنندگان کی سہولیات پیغام پہنچانے کے لیے جدید ترین طریقوں کو اپنانے کی کوشش کی گئی ہے. ناخواندہ اور کم پڑھے لکھے شکایت کنندگان کے لیے ایک سہولتی ڈیسک بنایا گیا ہے جو شکایت داخل کرنے کے بارے میں مکمل رہنمائی فراہم کرتا ہے. صحیح, عام آدمی کو مفت انصاف فراہم کرنا ہمارا مشن ہے اور ہم اس کے لیے مقدور بھرپور کوشش کرتے ہیں. ہمارے افسران ضلعی اور تحصیل ہیڈ کوارٹر میں بھی جا کے عوام الناس کو ریلیف پہنچاتے ہیں. تو
بیسیکلی جو اس کا مقصد ہے وہ عوام کو مفت اور فوری انصاف جو اس پہ میں پھر جی بالکل بالکل صحیح ہے کہ مفت اور فوری انصاف جی جی تو جو کہ آج کل آپ کو پتا ہے لوگوں کے پاس اتنا وقت بھی نہیں ہے اس لیے یہ فوری کا لفظ جو ہے نا یہ ان کو استعمال کر رہے ہیں صحیح سمجھنا چاہیے اور اس پہ ان کو فوری طور پہ اگر کوئی مسئلہ ہے تو ہمارا یہاں پہ جو اوریجنل آفس ہے سول لائن میں آفس ہے اقبال اسٹیڈیم کی بیک سائڈ پہ تو وہاں پہ رابطہ کریں خود آ جائیں یا ایک سادہ کاغذ پہ درخواست لکھ کے بھیج دیں یا ہمارا آن لائن بھی ہے وہ آپ کو آگے جا کے جی جی ڈیٹیلس دیں اچھا ہم یہ چاہوں گا کہ کس قسم کے جو پرابلمس ہیں وہ اس کے لیے جو ہے وہ لوگ آپ کو درخواست دے سکتے ہیں سر وفاقی اداروں کے متعلق تو جیسے میں واپڈا سے شروع کرتا ہوں کہ زیادہ تر شکایت واپڈا اور فیسکو کی آتی ہیں تو اس میں ان کو ایک تو اوور بلنگ کا مسئلہ ہوتا ہے جی جی جیسے ایک گھر میں ایک بلب اور ایک پنکھا چل رہا ہے تو اس کا بل اگر 20,000 آ جائے گا تو وہ سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا خود کشی کرنے کی کوشش کرے گا بڑا مایوس ہو جائے گا اس کو مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے وفاقی موسم کے ادارہ جو ہمارا سیکرٹریٹ ہے اس سے رابطہ کرے اس کو شکایت دے اور انشاءاللہ ہم 60 دن کے اندر اندر اس کو انصاف دلوائیں گے اس کا بل جو ہوگا اگر غلط ہے تو اس کا بل کریکٹ کروائیں گے اور اگر اس کے علاوہ میٹر کسی کا نہیں لگ رہا کسی کو کوئی وہاں پہ ڈیمانڈ نوٹس جاری نہیں ہو رہا یا واپڈا کے جو لائن مین ہیں یا ایس ڈی او ہیں ان کے متعلق اس کو شکایات ہے تو اس طرح کے جتنے ایشوز ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں سوئی گیس میں ہے جیسے لوگوں کا آج کل سب سے بڑا مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ جی انہوں نے درخواست دی ہوئی ہے 6-6 سال 7-7 سال ہو گئے لیکن ان کو ڈیمانڈ نوٹس جاری نہیں کیا جاتا جی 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 100 ہیلے بھرنے بنائے جاتے صحیح تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان کو جب ہمارے پاس شکایت کنندہ وہ بھی آتا ہے ان کو ہم ایک نوٹس جاری کرتے ہیں تو ساتھ ایجنسی کو بھی نوٹس جاری کرتے ہیں جی جی تو ان کو آمنے سامنے بٹھا کے دیکھا جاتا ہے کہ اگر وہ شکایت کنندہ کا مسئلہ جو ہے وہ جینوئن ہے صحیح تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس کو فوری طور پہ اس کا اچھا یہ اوور بلنگ کی بھی بات ہو رہی تھی ابھی جو چونکہ عام لوگوں کی شکایت اوور بلنگ کے حوالے سے تو اب تک کتنے اندازن کو ریلیف بھی ملا ہے لوگوں کو یا جی جی بالکل الحمدللہ اس وقت ہمارے پاس جو امپلیمنٹیشن ہے وہ کوئی 97-98% ڈسپوزل جو ہے وہ کر رہے ہیں اور ساتھ اس کے بعد آگے ڈسپوزل کرنے کے بعد اس کو آگے امپلیمنٹیشن کا بھی ہمارا ایک ڈپارٹمنٹ اچھا جو کہ دیکھتا ہے کہ جو وعدہ کیا ہے ایجنسی نے جی جی آیا وہ پورا بھی ہو یا نہیں تو اس کے متعلق بھی بڑی ڈیٹیل میں آگے آپ کو مزید اس میں بتائیں گے کہ ہمارا پروسیس کیا ہوتا ہے لیکن الحمدللہ ہمارے جو ڈسپوزل ہے وہ 97% کے قریب اس وقت چل رہی ہے جیسے میں فیصل آباد کا ذکر کرتا جی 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 پچھلے ماہ میں ہم نے تقریباً 300 سے زیادہ شکایات جو ہیں وہ نپٹائی ہیں اس میں یہ واپڈا کی بھی تھیں سوئی گیس کی بھی تھیں نادرا کی بھی یہ ساری شکایات ہیں تو اوور آل جو ہے پاکستان اچھا اس کا طریقہ کار کیا ہے مطلب اگر کسی نے آپ کو اپلائی کرنا ہے کسی کا بل زیادہ آ گیا ہے یا اس کے کوئی ایشو ایسا بنا ہوا ہے تو آپ کو درخواست دینے کا کیا طریقہ کار کیا ہوگا جی میں بالکل یہ آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں لیکن میں ایک تھوڑا سا ایڈ کر دوں کہ 2018 کا جو سال ہے 1 جنوری سے لے کے اب تک 47,000 شکایات نمٹائی جا چکی ہیں پاکستان لیول پہ اچھا جی یہ ہمارے جو ہیں محتسب اعلیٰ سید طاہر شہباز صاحب جی جی ان کا ایک پیغام ہے اس میں باقاعدہ پورے پاکستانیوں کے لیے یہ ایسی خبر ہے کہ ان کو اندازہ ہو کہ 47,000 شکایات پورے پاکستان میں اب تک نمٹائی جا چکی ہیں اور اس میں تقریباً فیصل آباد کی کتنی ہوں گی اندازے فیصل آباد میں تقریباً اوور 2,000 تقریباً 2,203 ہے ٹوٹل اچھا جی 25 اکتوبر سے جنوری سے 25 اکتوبر تک 2,203 ہے اور جس میں سے 1776 ہم نے آلریڈی ڈسپوزل ہو چکی ہے جی جی 243 جو 243 وہ ایسی ہیں جو ہمارے متعلقہ نہیں تھی جی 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 اور 259 ابھی پینڈنگ تھی میجر 90% ہم نے جو ڈسپوزل ابھی تک ہے باقی پینڈنگ تھی اچھا سر یہ بتائیے گا کہ زیادہ تر جو شکایات ہیں وہ ظاہر آپ کے پاس واپڈا کی بھی ہوتی ہیں ریلوے کی بھی ہوتی ہیں سرکاری بینکوں کی بھی ہوتی ہیں موسٹلی کون سی محکمے کی شکایات آپ کو زیادہ موصول ہوتی ہیں جی اس وقت تو ہمیں جو سب سے زیادہ موصول ہو رہی ہیں وہ سوئی گیس اور فیسکو
فیسکو ان کی زیادہ ہے، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، تو باقی جو ہے نادرہ کی بھی ہیں اور یہ یو بی آئی کی اسٹیٹ لائف کی، تو سارے باقی محکموں کی بھی ہیں. اچھا، فیسکو موسٹلی ایسے کرتا ہے کہ بل جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے بہت تنگ کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. وہ کہتے ہیں جی چلے جاتے ہیں لوگ، لیکن جانے کے بعد جو ہے ان کو ریلیف جو ہے وہ نہیں ملتا. وہ کہتے ہیں جی بل کم نہیں ہونا، جو مرضی ہو جائے. اس میں میٹر ریڈر کے بھی بڑے پرابلمز ہوتے ہیں، تو اس میں ہم چاہیں گے تھوڑا سا کہ آپ ہمارے سننے والوں کو یہ بتائیں کہ اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں تو کہاں تک ان کو ریلیف جو ہے وہ مل سکتا ہے. جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر تو اس کو اوور بلنگ ہوئی ہے جی، اور واقعی اس کا اتنا بجلی کا یوز نہیں کر رہا اور اس کا میٹر یا تو خراب ہے یا پھر اس کو انہوں نے جان بوجھ کے اس کو ریڈنگ جو ہے غلط اس کی درج کی ہے، تو یہ ساری چیزیں جب ہم اس کی شکایت ہمارے پاس آتی ہے تو ہم میرٹ پہ اس کو دیکھتے ہیں. اگر تو واقعی جینوئن شکایت ہے تو ہم اس کو رجسٹرڈ کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم نوٹس جاری کرتے ہیں اور ان سے دو ہفتے کے اندر اندر ایجنسی جو ہوتی ہے، ڈپارٹمنٹ جو ہوتا ہے جیسے فیسکو ہی ہے، تو ان سے جواب مانگتے ہیں. آپ کے دو ہفتے کے اندر اندر آپ اپنا اس نوٹس کا جواب دیں. تو نارملی جو بہت ساری شکایات ہوتی ہیں جب وہ ہمیں رپلائی کرتے ہیں تو وہ اس کو حل کر دیتے ہیں، ان کا مسئلہ حل ہو جاتا جی ہے جی. انہیں پتا ہے وفاقی موسسے میں بھی جائیں گے تو پھر بھی کرنا پڑتا کرنا ہے پڑتا تو ہے. وہ دو ہفتے میں جو ہمارے پاس رپورٹس آتی ہیں تو وہ اس کو وہ مسئلہ حل کر، لیکن اگر نہ کریں تو پھر وہ ریزن ہمیں بتاتے ہیں کہ کیوں نہیں حل کر رہے جی جی. پھر جب ہم آپ بیٹھتے ہیں، ہیئرنگ ہوتی ہے، جیسے ہمارے آئے میں بھی انویسٹیگیشن افسر ہوں، سرور صاحب بیٹھے ہیں وہ بھی ہیں، ایک اور ہمارے پاس احمد مختار صاحب ہیں، تو تین انویسٹیگیشن آفیسر ہیں ہم یہاں پہ فیصل آباد سیکٹریٹ. تو جس بھی انویسٹیگیشن آفیسر کے پاس شکایت آتی ہے تو ایجنسی کا نمائندہ بھی ہوتا ہے اور شکایت کنندہ بھی ہوتا ہے، تو ان کو دیکھ کے سامنے میرٹ پہ ایک فیصلہ کیا جاتا ہے، فائنڈنگز دی جاتی ہیں کہ اگر وہ واقعی اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو ان کو ڈائریکشن دی جاتی ہے کہ آپ اس کا ازالہ کریں جی جی. اور اگر کسی محکمے کے بندہ اس میں انوالو ہے تو ہماری ریکمنڈیشن ہوتی ہے کہ اس کے خلاف ڈسپلنری ایکشن لیں. تو اچھا، یہ اب ہم چاہیں گے کہ ہمارے سننے والوں کو وہ طریقہ کار بتا دیں، کیا کوئی اسپیشل فارم ہے یا سادہ درخواست جو ہے اس پہ اپلیکیشن جو ہے وہ جو شکایت کنندہ ہے وہ دے سکے گا. جی بالکل، اس میں کوئی ایسا کوئی اسپیسیفک کسی ضرورت نہیں ہے فارم کی، ایک سادہ کاغذ لیں. آپ کو خود اگر لکھنا آتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں کسی کو بتا دیں میرا یہ مسئلہ ہے، اس پہ آپ ایک درخواست بنائیں جی، اور وہ بائی ہینڈ آپ وہاں پہ ہمارے آفس میں پہنچا دیں یا بائی ڈاک پہنچا دیں. نارملی بائی پوسٹ زیادہ ہمارے پاس ڈیٹس آتی ہیں. اگر پڑھے لکھے ہیں آپ تو ہمارا آن لائن سائٹ ہے، آپ اس پہ جا کے ویب سائٹ پہ تو آپ اس کو آن لائن اپنی شکایت درج کروا سکتے ہیں، وہ بھی فوری ہمارے پاس پہنچ جاتی ہے، ہم اس پہ فوری عمل کرتے ہیں. جب شکایت ہمارے پاس آ جاتی ہے تو ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے تو ہم اس کو رجسٹرڈ کر لیتے ہیں جی جی. جب وہ رجسٹرڈ ہو جاتی ہے تو وہ اپلوڈ ہو جاتی ہے، ہمارا ایک انٹرفیس ہے سی ایم آئی ایس سے ہمارا جو ہے سسٹم، اس کے اوپر وہ لوڈ ہو جاتی ہے اور فوری اس کو جب نوٹس جاری ہوتا ہے تو ایک تو ہارڈ کاپی جاتی ہے اور فوری اس کے جو موبائل نمبر جی جی. درخواست پہ ہوتا ہے تو اس کو اس کا ایس ایم ایس چلا جاتا ہے کہ جی آپ کی درخواست جو ہے وہ رجسٹرڈ ہوگی، یہ رجسٹریشن نمبر ہے اور اس تاریخ کو آپ نے وہاں پہ آ کے اپنے مسئلہ جو ہے اس کو بیان کرنا ہے. اسی طرح ایجنسی کو بھی نوٹس چلا جاتا ہے اور وہ بھی جو ان کی ڈیٹ ہوتی ہے تو اس ڈیٹ پہ وہ آ کے اس میں انویسٹیگیشن آفیسر کے سامنے پیش ہوتے ہیں جی جی. اچھا، جب اس میں وہ فیصلہ ایک فائنل ہو جاتا ہے، ضروری نہیں کہ پہلی ہیئرنگ میں ہی وہ ہو جائے، اس میں ہم ایڈجنمنٹ بھی دے سکتے ہیں اگر دونوں طرف سے کوئی اگر ڈیمانڈ کریں، تو ایک دو ہیئرنگ میں نارملی وہ فیصلہ ہو جاتا ہے. جب فیصلہ ہو جاتا ہے تو وہ اس میں ہمارا اپلوڈ ہو جاتا ہے ہمارے سسٹم میں جی جی. تو اس کے بعد ہمارے ہیڈ کوارٹر میں ایک پورا نظام ہے جو اس کو دیکھتے ہیں کہ آیا یہ جو فیصلہ کیا گیا، فائنڈنگ کی گئی ہے اس میں یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے جی. اس میں ہمارا اپریزل ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے وہ اس کو دیکھتا ہے. اس کے بعد تمام مراحل سے ہو کے وہ ہمارے موسسب اعلیٰ جو ہیں سید طاہر شہباز صاحب جی جی. ان کے پاس وہ چلی جاتی ہے، وہ فائنڈنگ جب ان کے پاس جاتی ہے تو وہ اس کو دیکھتے ہیں تو پھر اس پہ وہ اپنا سگنیچر کر دیتے ہیں جی. جب وہ سگنیچر ہو جاتا ہے موسسب اعلیٰ صاحب کا تو وہ ایک ہمارا فائنل ڈیسیجن ہو جاتا ہے صحیح. اس پہ بھی اسی دن جس دن وہ سائن ہوں گے اسی دن ان کو میسج چلا جائے گا کہ جی آپ کا یہ فیصلہ ہو گیا ہے. اور ایک ہفتے بعد ہم اس کی ہارڈ کاپی بھی ایجنسی کو بھی پہنچا دیتے ہیں اور جو کمپلیننٹ ہے اس کو بھی پہنچا دیتے ہیں.
अब मैं जी जी नहीं बिल्कुल ताकि नहीं नहीं करे करे इसलिए थोड़ा नहीं अच्छा है आप बताएं ताकि हमारे सुनने वालों को पता चले जी। अब जब वो एक फैसला चला जाता है एजेंसी के पास भी और कंप्लेनेंट के पास भी चला जाता है तो वो देखता है कि अगर तू उसके हक में नहीं हुआ और वो बुत में नहीं है जी जी। तो उसके पास एक चांस होता है रिव्यू का, वो एक महीने के अंदर अंदर उस पर रिव्यू करवा सकता है, दरख्वास्त दे सकता है जी मेरा जो फैसला हुआ है मैं मुतमईन नहीं हूँ तो आप इसको रिव्यू करें। सही। तो वो उसके लिए एक माह का टाइम होता है 30 दिन का, उसके अंदर अंदर वो हमें अप्रोच कर सकता है, वो हमारे पास जब दरख्वास्त आएगी तो उसको हम उसका रिव्यू करेंगे। अच्छा ये फैसला हुआ शिकायत कुनंदा मुतमईन नहीं है, रिव्यू के लिए फिर कोई अलग कमेटी होती है या वही कमेटी दोबारा रिव्यू करती है? जी जब जैसे फैसलाबाद के हवाले से ये हमारा जो सेक्रेटेरिएट है यहाँ पे तो इसमें अगर एक फाइंडिंग्स जो दी गई है वो एक इन्वेस्टिगेशन अफसर ने दी है तो जब रिव्यू होगा तो हम उसको दूसरे इन्वेस्टिगेशन अफसर को मार करेंगे ताकि उसकी भी राय आ सके। जी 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 नॉर्मल यही हमारी प्रैक्टिस है कि हम जिस इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने वो पहले हियरिंग की होती है तो जब रिव्यू होता है तो वो दूसरे उसके अलावा दूसरे को वो मार्क की जाती है। सही सही। अच्छा जब वो रिव्यू हो जाता है, रिव्यू होने के बाद भी अगर उसको कोई शिकायत रहती है वो फिर मुतमईन नहीं होता कि जी ये फैसला जो रिव्यू में भी मेरे हक में नहीं है या मैं इससे मुतमईन नहीं हूँ तो फिर उसके पास फाइनल जो एक अथॉरिटी हमारे पास होती है जो एपलेट अथॉरिटी होती है वो है सदर पाकिस्तान। सही। क्योंकि वो रस्ते उसके बाद हमारा वफाकी मोहतसिब के डिसीजन के बाद वो डायरेक्ट सदर पाकिस्तान को अप्रोच कर सकता है और कोई फोरम नहीं। सही। वो वहाँ पे अपील करेगा जी कि मैं इस फैसले से मुतमईन नहीं हूँ, उसका वहाँ एक आगे प्रोसेस है, वहाँ प्रेसिडेंसी में जो है वाने सदर में एक हमारा डेस्क होता है डिपार्टमेंट वो देखता है, सदर पाकिस्तान को पुट अप किया जाता है, वो फिर दोबारा हमें मार्क कर दिया जाता है कि आप इसको दोबारा देखें। सही। ये इसका तरीका कहा है। अच्छा रिव्यू भी हो गया आपने कहा, जब एप्लीकेशन गई फ्री में ये सारा काम हो रहा है तो क्या जब सदर पाकिस्तान को अपील करनी है तो तब तो कोई ऐसे एक्स्ट्रा चार्जेस या कोई फीस ऐसी नहीं है? नहीं बिल्कुल नहीं, कोई ऐसी इस फीस तरह ये हमारे पास आप शिकायत दर्ज कराने की कोई फीस नहीं। जी जी। उसी तरह वहाँ भी आप अपील भेज सकते हैं, ऑनलाइन भी भेज सकते हैं और आप अपना उस पर दरख्वास्त भी अपनी भेज सकते हैं, पिटीशन जैसे होती है वो भेज सकते हैं। अच्छा आम आपने कहा कि ये 60 दिन जो हैं इस पे आपका जो है वो फैसला आ जाता है, ये वैसे ये इस पे अमल भी होता है या जस्ट वैसे ही? अल्हम्दुलिल्लाह जो ऑन द रिकॉर्ड कुछ और होता है और जब ग्राउंड रियलिटी कुछ और होती है। अल्हम्दुलिल्लाह जो अभी आपको ये बताई गई है फिगर, जैसे पूरे पाकिस्तान में 47,000 जो है ये फैसले हो चुके हैं। जी जी। तो ये सारे के सारे ये फैसले 60 दिन के अंदर ही हुए हैं। जी जी जी। इसी तरह हमारे पास इस वक्त 1700 या 1800 के करीब जो हो चुके हैं, 1776 ही हो चुके हैं अभी तक हमारे ये कोई 9 महीने में, तो ये सारे उसी 60 दिन के अंदर अंदर। नॉर्मली तो ये हमारे बहुत सारे इसमें 50% से ज्यादा तो 30 डेज में ही हो जाते हैं। सही। बाकी अगर कुछ फैसले ऐसे होते हैं जिनमें एक दो हियरिंग दोबारा उनको देनी पड़ती तो उसमें वो 60 दिन के अंदर फैसला आ जाता है। 60 दिन के फैसला अंदर आ जाता है। अच्छा बाज़ बात ऐसे भी होता है कि जब वो शिकायत कुनिंदा है वो शिकायत करता है 60 दिन के अंदर फैसला आ गया। अच्छा सुई गैस के हवाले से मैं बात करूँगा कि बहुत सारे जो मामलात हैं जैसे कनेक्शन के हवाले से ज़्यादा सुई गैस को शिकायत होती हैं, वो 5-5 साल 6-6 साल की जो दरख्वास्तें हैं वो पड़ी रहती हैं, तो उसमें मोस्टली क्या लोगों का है कि उन्हें आपके पास कैसे आना चाहिए? महकमा सुई गैस कहता है कि हमारे पास गैस ही नहीं है, तो इसमें कहाँ तक रियलिटी, क्योंकि आप तो इस पर सारा डील कर रहे हैं तो इस पर थोड़ा सा। गैस वहाँ वो कनेक्शन लेते हैं जहाँ पे गैस अवेलेबल। जी जी। अगर दरख्वास्त तो हर बंदा दे सकता है लेकिन गैस कनेक्शन या डिमांड वहीं इशू करेंगे जहाँ पे गैस की अवेलेबिलिटी है, पाइप ले हुई हुई। जी जी। इधर नहीं हुई आप वो एक तो एक्सेप्ट नहीं करेंगे आपकी दरख्वास्त, लेकिन अगर ले हुई हुई है मतलब पाइप लाइन बिछी हुई है तो फिर वो आपकी दरख्वास्त भी रिसीव करते हैं, उसको रजिस्टर भी करते हैं और 3 से 4 साल का वक्फा है जिसके बाद वो डिमांड नोटिस इशू करते हैं। अच्छा डिमांड नोटिस इशू होने के बावजूद अरसा बीत जाता है? हर शहर का अपनी अपनी सीनियरिटी लिस्ट है, मेरिट लिस्ट है। सही। मतलब फैसलाबाद में 3 साल
मेरे हल्का में 3 साल का वक्त है, 3 साल के बाद डिमांड नोटिस इश्यू होने शुरू हो जाते हैं। हमारे मोस्टली 90% से ज्यादा फैसले जो है वो 60 दिन के अंदर हो जाते हैं। अच्छा, जब फैसला हो जाता है तो उसमें कुछ फैसले ऐसे होते हैं कि जो कि एजेंसी को बताया जाता है कि आपने इस पे 30 दिन के अंदर अमल करना है या 45 दिन के अंदर इस पे उन्होंने हमारी यकीन दहानी करवाते हैं। अगर वो अमल नहीं करते तो मैंने जैसे आपको पहले जिक्र किया था कि हमारा एक इम्प्लीमेंटेशन डेस्क भी होता है कि जो कि वो देखता है कि जो फैसले किए गए हैं उस पे अमल भी हो रहा है, तो उसमें आके तो बकायदा हम फिर उसको परसू करते हैं। उसमें हम वीकली बल्कि हफ्ते में 2 दफा उनको जो हमारे पेंडिंग फैसले होते हैं एजेंसियों को नुमाइंदों को बुलाते हैं और उनको ये कहते हैं कि इस पे अमल दरामद करें। उसमें अगर कोई इम्प्लीमेंटेशन में कोई फैसला ऐसा हो सकता है तो जाहिर है वो 60 दिन के बाद ही वो उस पे आगे टाइम दिया जाएगा, तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमारे पास उसकी भी कुछ 95% के करीब इम्प्लीमेंटेशन की भी डिस्पोजल है। जी वो भी डिस्पोजल जो है इम्प्लीमेंटेशन वाले फैसलों की भी, वो भी 95% के करीब। बहुत शुक्रिया सर, हम आखिर में ये चाहेंगे कि आप हमारे सुनने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे। जी बिल्कुल, मैं तो अपने जितने ये है सामीन उनको ये पैगाम दूंगा कि जिस तरह अभी हमारी एक नई गवर्नमेंट आई है और उनका एक बड़ा क्लियर विजन है तो क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान का बड़ा उस पर अमल दरामद हो रहा है, तो ये इंसाफ का जो है ये भी एक बहुत लोगों की एक बहुत बड़ा मसला है कि उनको बर वक्त इंसाफ मुहैया हो। तो हमारा फोरम वफाकी मोहसिब का फोरम सेक्रेटेरिएट जो है मौजूद है, तो आप अपना जो भी वफाकी इदारों के मुतल्लिक आपको शिकायत हो तो बिला झिझक मायूस हुए बगैर आप अपनी दरख्वास्त लिखें और हमारे तक पहुँचाएँ, इंशाल्लाह आपके मसले हल होंगे। बहुत शुक्रिया सामिन, हमारे साथ मौजूद थे इनायतुल्लाह दौला साहब, डायरेक्टर जनरल वफाकी मोहतसिब, सेक्रेटरीट फैसलाबाद।